रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और उम्मीद है कि आपने कल का सबक अच्छी तरह याद कर लिया होगा। जनाब, हमने इस सिपारे की पहली 5 मशक़ें मुकम्मल कर ली थी और कल का जो हमारा सबक था वो था तख्ती नंबर 6 मशक हरकत व तनवीन, और इसकी पहले तीन लाइनें हमने मुकम्मल की थी। अगर आपको इसको पढ़ने में समझने में कोई भी मसला पेश है तो आप प्लीज़ कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं। तो जनाब, आज का जो हमारा सबक है वो जहाँ मेरा कर्सर स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है इस लफ्ज़ से शुरू होगा और आज अगली 3 लाइनें हम मुकम्मल करेंगे। लाइन नंबर 1, लाइन नंबर 2 और लाइन नंबर 3, यानी जहाँ अब कर्सर आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है हम इस लफ्ज़ तक आज मुकम्मल पढ़ेंगे। सबक शुरू करते हैं मामूल के मुताबिक। अल्लाह ताला हमें नेक काम की तौफीक अता फरमाए, हमारे इस कार्य खैर में हमारी मदद फरमाए। मामूल के मुताबिक अऊज़ु बिल्लाह से शुरू करते हैं। मेरे साथ मिलकर पढ़ें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का पहला जो हमारा लफ्ज़ है वो ये है, मेरे साथ मिलकर पढ़ें। ज़ाल ज़बर ज़, ज़ाल के ऊपर आपको ज़बर नज़र आ रहा है तो ये क्या बनेगा? ज़ाल ज़बर ज़। इसके बाद कैफ है पतला वाला, कैफ ज़बर क्या, क्या बना? ज़का। आगे रा ज़बर रा, ज़करा, ज़करा। इसका वक़्फ़ होगा ज़कर। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अगर लफ्ज़ में आखिरी हर्फ के ऊपर, जैसे ये रा इस लफ्ज़ का आखिरी हर्फ है, इसके ऊपर ज़बर मौजूद है, ज़बर हो या आखिरी हर्फ के नीचे ज़ेर हो या आखिरी हर्फ के ऊपर पेश हो या आखिरी हर्फ के नीचे 2 ज़ेर हों या आखिरी हर्फ के ऊपर 2 पेश हों, तो हम ऐसे हुरूफ पर जब वक़्फ़ करेंगे तो आखिरी हर्फ के ऊपर हम रुक जाएंगे। जैसे मैंने अभी इसे पढ़ा ज़करा, इसका वक़्फ़ होगा ज़कर, यानी कि मैं रा के ऊपर अपनी ज़बान रोक दूं। इसी तरह आपने भी जिस हर्फ के ऊपर ज़बर हो, जिसके नीचे ज़ेर हो, जिसके ऊपर पेश हो, 2 ज़ेर हों या 2 पेश हों, तो उस हर्फ के ऊपर हमने उस लफ्ज़ को वक़्फ़ करते हुए रोक देना है। मैं आपकी याद दहानी करवा दूं पीछे से, जैसे कि जहां आपको कर्सर नज़र आ रहा है इस लफ्ज़ को देखें, अहदून। अब दाल इस लफ्ज़ का आखिरी हर्फ है और इसके ऊपर 2 पेश है, तो जब हमने इसका वक़्फ़ किया था वो बना था अहद, यानी हम दाल के ऊपर रुक गए थे। इसी तरह इस हर्फ को अब देखें जिसके ऊपर आपको अब कर्सर नज़र आ रहा है, ये जब हमने पढ़ा था इसके आखिरी हर्फ के नीचे 2 ज़ेर थे, इसके आखिरी हर्फ के नीचे 2 ज़ेर थे। तो जब हमने इस लफ्ज़ का वक़्फ़ किया था, जैसा कि बरारतिन, ये लफ्ज़ था बरारतिन, जब हमने इसका वक़्फ़ किया तो वक़्फ़ बना था बरारह, यानी हम आखिरी हर्फ के ऊपर रुक गए थे क्योंकि आखिरी हर्फ के नीचे 2 ज़ेर थे। इसी तरह जब हमने ये हर्फ पढ़ा था, ये लफ्ज़ पढ़ा था, इस लफ्ज़ के ऊपर देखें आखिरी हर्फ के ऊपर सिर्फ ज़बर थी, तो इस पे भी हम रुक गए थे। जैसे हसदा, इसका वक़्फ़ था हसद, यानी हम दाल पर रुक गए। सेम इसी तरह इस लफ्ज़ को देखें, ये लफ्ज़ है सुरूरुन। अब रा के ऊपर क्या है? 2 पेश।
جب ہم اس کا وقف کریں گے تو اس میں بھی ہم را کے اوپر یعنی آخری والے را کے اوپر رک جائیں گے اور اس کا وقف بنے گا سرر۔ تو یہ میں نے آپ کو بتایا کہ اگر کسی لفظ میں جوڑ نکالتے ہوئے آخری حرف کے اوپر دو پیش آ جائیں تو اس کا وقف کرنے میں ہم اس آخری حرف پر رک جائیں گے، جیسے احدون آگے وقف احد۔ اسی طرح اگر کسی لفظ میں آخری حرف کے نیچے دو زیر آ جائیں تو ہم اس کا وقف کرتے ہوئے بھی آخری حرف پر رک جائیں گے، جیسے برارتین آگے وقف برارہ۔ اسی طرح اگر کسی لفظ کے اوپر زبر آ جائے، آخری لفظ میں آخری حرف کے اوپر زبر آ جائے، جیسے یہاں اس لفظ میں آخری حرف کے اوپر زبر ہے تو اس کا بھی وقف کرتے ہوئے ہم اس پہ رک جائیں گے، جیسے کہ حسد آگے وقف حسد۔ اسی طرح اگر کسی لفظ کے اوپر پیش آ جائے، پیش والا میں نے پہلے بھی آپ کو پڑھایا احدن، پھر ہم نے دو زیر والا پڑھا برارتن، پھر اس کے بعد ہم نے آخری حرف کے اوپر زبر والا پڑھا۔ تو یہ ہے اس کے کچھ قواعد حرکات و تنوین کے، اگر آپ ان کو اچھی طرح یاد کر لیں کہ اگر کسی لفظ میں آخری حرف کے اوپر زبر آئے، زیر آئے، پیش آئے یا دو زیر اور دو پیش آئیں تو اس لفظ کو وقف کرتے وقت ہم اس لفظ کے آخری حرف پر رک جائیں گے۔ اور اگر کسی لفظ میں آخری حرف کے اوپر دو زبر آ جائیں، بس یہی ایک قاعدہ الگ ہے باقی تمام قاعدوں سے، اگر کسی لفظ میں آخری حرف کے اوپر دو زبر ہوں تو اس کا وقف تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہوگا، وہ اس طرح ابدان، اب دال کے اوپر دو زبر ہیں تو اس کا وقف ایک زبر اور ایک الف کے برابر ہوگا، جیسے ابدا۔ باقی تمام پر ہم نے رک جانا ہے۔ تو جناب انہی قواعد و قوانین کے ساتھ ہم آج کا سبق شروع کرتے ہیں جی۔ ذال زبر ذا، کاف زبر کا، ذاکا، را زبر را، ذاکرا آگے وقف ذکر۔ دیکھیں اس لفظ پر میں نے وقف کیسے کیا، را پر اپنی زبان کو روک لیا، ذکر۔ اگلے لفظ کی طرف چلتے ہیں، را زبر را، فا زبر فا، رفع، عین زبر ع، رفع آگے وقف رفع۔ کیونکہ عین کے اوپر زبر تھا اس لیے اس کو بھی وقف کرتے وقت میں نے اپنی زبان کو روک لیا، رفع آگے وقف رفع۔ اگلے لفظ کی طرف چلتے ہیں، را زبر را، قاف زبر قا، رقا، با زبر با، رقب، تا دو زیر تین، رقبتین آگے وقف رقبہ۔ اب اس قاعدے کو بھی یاد کریں کہ تو تا دو زیر آیا تو میں نے اس پر بھی کیسے وقف کیا کہ آخری حرف کے اوپر زبان کو روک لیا، رقبتین آگے وقف رقبہ۔ اسی طرح اگلے لفظ کی طرف چلتے ہیں، سین پیش سو، را پیش رو، سرو، را دو پیش رن، سرورن آگے وقف سرر۔ سین زبر سا، فا زبر فا، صفا، را زبر را، سفرا، تا دو زیر تین، سفراتین آگے وقف سفرا۔ اگلے لفظ کی طرف چلتے ہیں، صاد پیش سو، حا پیش حو، سوحو، فا دو زبر فن، سوحفن آگے وقف سوحفا۔ اب آپ نے دیکھا کہ فا کے اوپر دو زبر تھے، جب میں نے اس کا وقف کیا تو فا کو ایک زبر اور ایک الف کے برابر کھینچا، سوحفن آگے وقف سوحفا۔ اسی طرح اگلا لفظ وا زبر وا،
سین زبر سا وسا طا دو زبر طن وسطن آگے وقف وسطا اگلے لفظ کی طرف طا زبر طا با زبر با طبا قاف دو زیر قن طبق آگے وقف طبق اب قاف کے نیچے بھی دو زیر تھے تو اس کا وقف کیسے ہوا کہ قاف پر ہم رک گئے طبق آگے وقف طبق طا زبر طا با زبر با طبا قاف دو زبر قن طبقن اب اس کا وقف پچھلے والے سے چینج ہوگا کیونکہ اس کے آخری قاف پر دو زبر ہیں طبقن آگے وقف طبقا اسی طرح اگلا لفظ طا پیش تو واو دو زبر ون تو ون آگے وقف طوا اس یا کا اس لفظ میں کوئی کردار نہیں اس کو سمپل ہم پڑھیں گے طا پیش تو وا دو زبر ون تو ون آگے وقف طوا اگلے لفظ کی طرف چلتے ہیں عین زبر ع با زبر با عبا سین زبر سا عباسا آگے وقف عبس اگلا لفظ عین زبر ع دال زبر دا عدا لام زبر لا عدلا آگے وقف عدل عین زبر ع لام زبر لا علا قاف دو زیر قن علق آگے وقف علق اسی طرح اگلا لفظ عین زبر ع میم زبر ما عما دال دو زیر دن عمدن آگے وقف عمد اور آج کا یہ ہے آخری لفظ عین زیر عی نون زبر نا عینا با دو زبر بن عینبن آگے وقف عینبا تو جناب یہ تھا آج کا ہمارا سبق جو کہ مکمل ہوا اب آپ اس کو اچھی طرح پڑھیے اس کو یاد کریے اللہ تعالیٰ آپ کو یاد کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اگلی ویڈیو میں اگلے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ اوکے جی ویورز اللہ حافظ